بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پڑھیں آل محمد کی ذات پہ حمد و ثنا ہے اس رب ذوالجلال کی کہ جس نے ولایت علی کی نعمت کو ہمارے دلوں میں رکھا جو اب پیچھے ہیں وہ آگے تشریف لے آئے حمد و ثنا ہے اس رب ذوالجلال کی جس نے ولایت علی جیسی نعمت کو ہمارے دلوں میں رکھا اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ نعمت ہے جو ہمارے دلوں کی زمین کو بنجر نہیں ہونے دیتی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ارشاد رب ذوالجلال ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا آج جس امام کی مجلس ہے زین العابدین ہے سید الساجدین ہے روایت پیش کروں گا امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں روز محشر ہوگا تمام انبیاء و مرسل اکٹھے ہوں گے متقین اکٹھے ہوں گے پرہیزگار اکٹھے ہوں گے اتنے پرہیزگار ہوں گے سوا لاکھ انبیاء ہوں گے علی بھی ہوں گے سارے پرہیزگار متقین انبیاء و مرسل اکٹھے ہوں گے ان کے اکٹھے ہوتے ہوئے آواز پروردگار آئے گی آئینہ زین العابدین آئینہ سید الساجدین آئینہ زین العابدین آئینہ سید الساجدین اتنا کہا جائے گا امام سجاد علیہ السلام انبیاء و مرسل کی صفوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو کہا جائے گا یہی زین العابدین ہے یہی سید الساجدین ہے آخری روایت اس کے بعد منبر چھوڑ دوں گا روایت ہے امام سجاد علیہ السلام مصلی عبادت پہ تھے نماز پڑھ رہے تھے کتاب کا نام ہے معجزات آل محمد اس کے اندر یہ نقل ہے اب امام سجاد علیہ السلام مصلی عبادت پہ اب امام سجاد علیہ السلام کے گھر میں ایک کنواں تھا امام باقر قاسم چار سال یا پانچ سال تھا گھر سے نکلے کنویں کے پاس گئے کنویں میں گر گئے روایت کہتی ہے امام باقر علیہ السلام کنویں میں گر گئے ٹھیک ہے اس کو ٹھیک رہنے دے کنویں میں گر گئے جیسے ہی کنویں میں گرے شور برپا ہو گیا باقر کنویں میں گر گئے جیسے ہی شور برپا ہوا امام سجاد علیہ السلام مصلی عبادت پہ تھے سجدے پہ تھے اب امام سجاد علیہ السلام نے مصلی عبادت نہ چھوڑا اپنی نماز جاری رکھی امام سجاد علیہ السلام کی زوجہ محترمہ آئی دیکھتی ہے امام نماز
الفاظ میں کہتی ہے پاکر کنویں میں گر گئے. اب جب کہا نا پاکر کنویں میں گر گئے, امام سجاد علیہ السلام نے اپنی نماز نہ توڑی. امام سجاد علیہ السلام نماز میں تھے, جیسے ہی نماز میں تھے امام نے تسلی سے نماز پڑھی. تسلی سے نماز پڑھ کے سجدے سے سر اٹھایا, پوچھتے ہیں کیا ہوا. اب امام کی زوجہ کہتی ہے پاکر کنویں میں گر گئے, جیسے کہا نا پاکر کنویں میں گر گئے. امام سجاد علیہ السلام نے محمد کا امامہ لیا, ابا علی پہنی, کنویں کی طرف گئے, جا کے کنویں کو کہتے ہیں میرے بیٹے کو باہر نکال, میرے بیٹے کو باہر نکال. جیسے ہی امام نے کہا تھا نا ادادار ہوا کیا, اب کنویں کے اندر پانی جو تھا بہت گہرا کنواں تھا. امام پاکر علیہ السلام کو اس کنویں کے پانی نے اپنے منہ تک لایا. جب امام پاکر کو لے کے آیا, امام پاکر علیہ السلام کنویں کے پانی کے ساتھ کھیل رہے تھے. اب کھیل رہے تھے نا, انہوں نے اپنی زوجہ سے کہا, کہا میں نے کبھی اپنے رب کی عبادت میں کوتاہی نہیں کی, میں نے کبھی اس کی عبادت میں خیانت نہیں کی, تو وہ میری امانت میں خیانت کیسے کر سکتا ہے, وہ میری امانت میں خیانت کیسے کر سکتا ہے. بس جتنے بھی عزادار بیٹھے ہیں, مصاحب کا ایک جملہ ممبر خان صاحب کے حوالے. عزادارو, 71 لاشیں اٹھائے ہیں حسین نے, 71 لاشیں اٹھانے والے کو کیا قتل کرنا ضروری تھا؟ چار مقام پر میں اکثر پڑھتا ہوں, چار مقام پر رسول خدا نے بہت بوسہ دیا ہے حسین کو. پہلی حسین کی پیشانی ہے, دوسرا حسین کے ہونٹ ہیں, تیسرا حسین کی گردن ہے, اور چوتھا حسین کا سینہ ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ پیشانی پہ رسول اس لیے بوسہ دیتے تھے, رسول جانتے تھے کربلا کی زمین ہوگی, حسین کی پیشانی پہ پتھر کا لگنا تھا. اداداروں دوسری وجہ تھی حسین کے ہونٹ. اس کی دو وجہ ہیں, پہلی وجہ یہ تھی یہ کربلا میں پیاسے رہ جائیں گے, اداداروں دوسری وجہ یہ تھی عبید اللہ ابن زیاد کا حسین کے ہونٹوں پہ چھڑی کا مارنا تھا, اداداروں تیسری حسین کی گردن تھی. اس لیے رسول حسین کی گردن پہ بوسہ دیتے تھے کہ کربلا کی زمین پہ شمر حسین کی گردن پہ خنجر چلائے گا. اداداروں چوتھا حسین کا سینہ, رسول جانتے تھے کربلا کی زمین پر شمر نے حسین